अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज हम छठी जमात का साइंस का सबक कुदरती आफत के दौरान हुस्न इंतज़ाम इस सबक की मालूमात हासिल करेंगे। बताइए तो भला, तस्वीरें यहाँ पर दी हुई है। इन तस्वीर में आपको क्या सूरत हाल नज़र आ रही है? यहाँ इन तस्वीरों में पहली तस्वीर में सैलाब, कहत, ज़लज़ला, आतिशफ़िशा धमाका, आंधी और आगजनी जैसी तस्वीरें दिखाई दे रही हैं। ये वाक़यात कुदरती आफत के हैं। ऐसी सूरत हाल में आप क्या कर सकते हैं? क्या आपको कभी ऐसे हालात का तजुर्बा हुआ है और ऐसे हालात क्यों रोनुमा होते हैं? इनके बारे में गुफ्तगू कीजिए। अब हम आफत किसे कहते हैं समझेंगे। ये तस्वीर किल्लारी के ज़लज़ले की है। सन 1993 में लातूर ज़िले के किल्लारी देहात में ज़बरदस्त ज़लज़ला आने से हज़ारों लोगों की मौत वाक़ई हो गई थी। 26 जुलाई सन 2005 की याद आने पर आज भी मुंबई के शहरियों के जिस्म पर रोंगटे खड़े हो जाते हैं। इस दिन बहुत ही मूसलाधार बारिश हुई थी, जिससे नदी में पानी जमा हो गया और जिससे सैलाब की कैफियत बन गई और जिसकी वजह से कई जानें गई। नवंबर 2015 में तमिलनाडु में इसी तरह से शदीद होने वाली बारिश की वजह से कई लोगों की जानें चली गई। स्क्रीन पर नज़र आने वाली तस्वीर हमारे अपने अंबेगांव तालुके के मालिन गांव की है। जुलाई सन 2014 में अंबेगांव तालुके के मालिन गांव में चट्टान खिसकने का हादसा पेश आया, जिसमें देखते ही देखते ये गांव तबाह हो गया। वहां पर पहाड़ गिरने की वजह से कई लोग मलबे के नीचे दबकर हलाक हो गए। आफत या आफत से क्या मुराद है? अचानक आने वाली मुसीबत से मुल्क या समाज का बड़े पैमाने पर जानी, माली और समाजी नुकसान होता है। ऐसी मुसीबत को आफत कहते हैं। आफत क्यों आती है और वो कैसी होती है? आफत आने की मुख्तलिफ वजूहात है, जैसे शदीद बारिश की वजह से आने वाले सैलाब से आफत आती है, ज़लज़ला जिससे कई इमारतें मलबे में तब्दील हो जाती हैं। उसके बाद है तीसरा, बिजली गिरने से भी किसी इलाके पर आफत आ सकती है। आने की और वजह है आतिशफ़िशा का फटना, जंगलात में अचानक आग लगना। उसके अलावा बढ़ती हुई आबादी की वजह से छोटी रियासतों में गुंजाइश से ज़्यादा लोगों की रिहाइश से पैदाशुदा ख़तरे की सूरत हाल में भी किसी इलाके पर आफत आ सकती है, यानी बहुत ज़्यादा आबादी की वजह से। दहशतगर्दी, फसाद, बम धमाके भी एक किस्म की आफत ही लाते हैं। इसके अलावा आगजनी, हादसात, जंग वगैरह, इनकी वजह से भी आफत आ सकती है। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि आफत की कितनी किस्में हैं। आफत की 2 किस्में हैं। एक इंसान की पैदा करदा आफत, जिसमें इंसान के ज़रिए है कुछ ऐसे अमल होते हैं जिससे इंसान खुद अपने आप पर आफत लाता है। और दूसरी आफत होती है कुदरती आफत। कुदरती आफत यानी कुदरत के ज़रिए कुछ ऐसे वाक़यात हो जाते हैं जो हम पर आफत लाती है। इस तस्वीर में यहाँ पर हमें एक जदूल दी हुई है, जिसमें कुछ दिया हुआ है आगजनी, कीमियाई गैस का रिसाव, आंधी, सैलाब, सुनामी, बम धमाके, इमारत का गिरना, तुगियानी, चट्टानों का खिसकना, सड़क हादसा, जंगल की आग। इन आफत की जमातबंदी इंसान की पैदा करदा और कुदरती आफत में हमें करना है। यहाँ पर हम देखेंगे कि आगजनी, कीमियाई गैस का रिसाव, बम धमाका, इमारत का गिरना, सड़क हादसा, जंगे, ये तमाम आफतें इंसान की पैदा करता है। और जंगल की आग, आंधी, सैलाब, सुनामी, तुगियानी, चट्टानों का खिसकना, ये कुदरती आफत है। अब आफत की एक किस्म होती है ज़लज़ला। ज़लज़ला यानी क्या? जमीन में हरकत की वजह से बड़े पैमाने पर तवानाई खारिज होती है
اور یہ توانائی زلزلوں کی لہروں میں تبدیل ہو کر زمین کی اوپری سطح میں ہلچل پیدا کرتی ہے، جس کی وجہ سے زمین لرزتی ہے اور اس میں دراڑیں پڑتی ہے۔ زمین کے قشر کا اچانک لرزنا ہی زلزلہ کہلاتا ہے۔ ایسا مانا جاتا ہے کہ زلزلے کی دوسری وجوہات کے ساتھ ساتھ کئی وجوہات میں زلزلہ آنے میں انسان بھی ذمہ دار ہے، جس میں زمین پر پانی کے لیے بنائے گئے بڑے بڑے بند اور معدنیات کے لیے جو کانکنی کا کام کیا جاتا ہے، ان وجوہات سے بھی زمین پر زلزلے آتے ہیں۔ اب یہاں پر ہم زلزلے کے اثرات دیکھیں گے۔ زلزلوں کی وجہ سے عمارتوں، پلوں، راستوں، ریل کے راستوں کو نقصان پہنچتا ہے، ندیوں کے بہاؤ کی سمت بدل جاتی ہے، بڑے پیمانے پر جانی و مالی نقصان ہوتا ہے۔ اگلی آفت کے بارے میں پڑھیں گے، وہ ہے سیلاب۔ سیلاب پوری دنیا میں بار بار رونما ہونے والی ایک قدرتی آفت ہے۔ شدید بارش کی وجہ سے ایک مقام پر زیادہ مقدار میں جمع ہونے والا پانی ندی کے کناروں سے باہر نکل جاتا ہے تو سیلاب کی صورتحال پیدا ہوتی ہے۔ بہت زیادہ بارش ہونے سے بڑے پیمانے پر شہروں میں پانی کی نکاسی کی ناکافی انتظام کی وجہ سے گٹر بھر جاتے ہیں، پانی راستوں پر پھیل جاتا ہے اور آس پاس کے علاقوں اور گھروں میں داخل ہو جاتا ہے۔ اب ہم سیلاب کے اثرات کو دیکھیں گے۔ بڑے پیمانے پر جانی و مالی نقصان ہوتا ہے، زمین کی چھینچ ہوتی ہے، فصلوں کا بے انتہا نقصان ہوتا ہے۔ سیلاب کا زور کم ہونے کے بعد بہت ساری بیماریاں اور وبائی امراض پھیلنے کی وجہ سے لوگوں کی صحت خراب ہو جاتی ہے۔ آندھی بھی ایک آفت ہے۔ ہوا میں پیدا ہونے والے کم یا زیادہ دباؤ کے پٹے اور ان کی وجہ سے موسم میں ہونے والی تبدیلی کی وجہ سے تیز و تند ہوائیں چلتی ہیں اور آندھیاں چلتی ہیں۔ آندھی کے اثرات: آندھی سے متاثر علاقوں کو شدید نقصان پہنچتا ہے، بے انتہا جانی و مالی نقصان ہوتا ہے، بجلی کی فراہمی بند ہو جاتی ہے، ذرائع ابلاغ متاثر ہو جاتے ہیں۔ اگلی قدرتی آفت ہے جنگل کی آگ۔ جنگل یا گھاس کے علاقے میں قدرتی طور پر یا انسان کی وجہ سے لگنے والی بے قابو آگ کو جنگل کی آگ کہتے ہیں۔ یہ تیزی سے پھیلتی ہے۔ جنگل کی آگ کے مضر اثرات: قدرتی وسائل کا بڑے پیمانے پر نقصان ہوتا ہے، ہوا آلودہ ہو جاتی ہے۔ ابھی کچھ دن پہلے ہی ایمیزون کے جنگلوں میں جو آگ لگی تھی، جس سے بڑے پیمانے پر نقصان ہوا تھا۔ آفت کا حسن انتظام: لوگوں کی شمولیت اور آفت کے حسن انتظام میں بہت قریبی تعلق ہے۔ آفت کو ٹالنا، آفت کا سامنا کرنے کے لیے منصوبہ بنانا اور اس کے لیے صلاحیت حاصل کرنا یعنی آفت کا حسن انتظام۔ قدرتی یا انسان کی پیدا کردہ آفت ٹالنے کی تدبیر کے لیے فوری منصوبے اور حسن انتظام کی ضرورت ہوتی ہے۔ آفت کے زمانے میں ایک دوسرے کی مدد و تعاون ہم تمام کی اخلاقی ذمہ داری ہے، اسے ہمیشہ ذہن میں رکھیں۔ آفت کے دوران حسن انتظام کے لیے رابطہ: اس میں ہمیں پولیس کی ضرورت ہوتی ہے۔ پولیس کو کال کرنے کے لیے 100 نمبر پر کال کریں گے۔ کہیں پر آگ لگ گئے تو فائر بریگیڈ کی ضرورت ہوتی ہے۔ فائر بریگیڈ کو بلانے کے لیے 101 نمبر پر کال کیا جاتا ہے۔ اور تیسرا ہے ایمبولینس کے لیے 102 پر کال کیا جاتا ہے۔ تدارک آفت کے محکمے کے لیے 108 پر کال کرتے ہیں۔ اس کے بعد میں کون کیا کرتا ہے؟ 2005 میں تدارک آفت کا قومی محکمہ قائم کیا گیا۔ آفت کے حسن انتظام کے تحت منصوبہ بنانے کا کام یہ ادارہ کرتا ہے۔ بچوں، قدرتی آفت کے دوران حسن انتظام، اس سبق میں ہم نے قدرتی آفت اور انسان کی پیدا کردہ آفت کی معلومات حاصل کریں۔ اس سبق کے اگلے حصے کی معلومات ہم آنے والے ویڈیو میں حاصل کریں گے۔ بچوں، آپ کو میرا یہ ویڈیو کیسا لگا؟ میرے ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔